السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ امید ہے کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ دوستو، آج ہم سیکھنے والے ہیں چھینکنے کی دعا۔ حضرت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب تم میں سے کسی کو چھینک آ جائے وہ پڑھے الحمدللہ۔ تمام تعریفیں اللہ کے لیے ہیں، اور سننے والا یعنی جو سامنے ہو جب وہ الحمدللہ سنے تو وہ واپس چھینکنے والے کو کہے یرحمک اللہ، یرحمک اللہ، اللہ آپ پہ رحم فرمائے۔ اور چھینکنے والا پھر واپس سامنے والوں کو کہے گا یہدیکم اللہ ویصلح بالکم، اللہ تعالیٰ آپ سب کو ہدایت دے اور آپ کے حال کو درست فرمائے۔